السلام علیکم بہن بھائیوں، میں ہوں آپ کا معالج حکیم سلیمان، اور آج میں آپ کو ایک بہت ہی عام بیماری یعنی پرانی کھانسی سے بچاؤ کے لیے اپنا ایک آزمودہ اور بہت ہی مجرب نسخہ بتا رہا ہوں۔ تو بہن بھائیوں، کھانسی پھیپھڑوں کی ایک دفاعی حرکت ہے جس سے کھانسی کی آواز نکلتی ہے۔ تو بہن بھائیوں، کھانسی دو قسم کی ہوتی ہے، ایک خشک کھانسی اور ایک تر کھانسی۔ خشک کھانسی میں مریض زور زور سے کھانستا ہے لیکن بلغم خارج نہیں ہوتی، یہ کیفیت بہت ہی تکلیف دہ ہوتی ہے۔ اور دوسری تر کھانسی ہوتی ہے، یعنی اس میں جب مریض کھانستا ہے تو پتلا یا گاڑھا بلغم خارج ہوتا ہے۔ بلغم خارج ہونے سے مریض کو بہت سکون ملتا ہے۔ تو اب آپ نسخہ نوٹ فرمائیں۔ برگ اڑوسا 50 گرام، سپستان 25 گرام، خلنجا 10 گرام، ملٹھی 40 گرام، تخم قطع 20 گرام، عناب 20 گرام، گو زبان 30 گرام، اجوائن 15 گرام، زنجبیل 10 گرام، سوما کلپا 10 گرام اور شہد اصلی والا 50 گرام۔ تو بہن بھائیوں، ان تمام چیزوں کو صاف کر کے پانی میں ابالیں۔ جب اچھی طرح عرق نکل آئے تو اس پانی یعنی عرق میں مناسب چینی ڈال کر یا پھر شہد ڈال کر اس کا آپ سیرپ بنا لیں۔ تو آپ 2 چمچ صبح اور 2 چمچ شام کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس سے پرانی کھانسی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، لیکن اجازت سے پہلے میں آپ سے یہ بات کہوں کہ اگر اس کے علاوہ بھی آپ مجھ سے کوئی طبی مشاورت چاہتے ہیں، کسی بیماری کے متعلق اویئرنیس چاہتے ہیں، تو آپ میرے مکتب پر آئیں، میں انشاءاللہ آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ انشاءاللہ پھر کسی دن ایک نئے طبی نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے میرا اور آپ سب کا اللہ حامی و ناصر۔